Invite you to please come forward and receive the award from Miss Naila Bhatti. HBL PSL Man of the Match trophy, and Mr. Mubashir Maqbool to present the Man of the Match cash award. $4,500 and few words, of course. مولانا آپ کو مبارک ہو یہ داڑھی کام آ گئی یہ اللہ کا شکر ہے داڑھی نہیں میری محنت کام آئی ہے اور میں نے پچھلے لاسٹ ون ایئر سے بہت محنت کر رہا ہوں اپنی بالنگ میں امپرومنٹ لے کے آنے کی کوشش کر رہا ہوں جو میری ورائٹیز ہیں اس کو واپس لے کے آنے کی کوشش کر رہا ہوں ان شاء اللہ تعالیٰ سون آپ کو کانفیڈنس تھوڑا آ رہا ہے ان شاء اللہ تو مزہ آئے گا ان شاء اللہ نئی ورائٹیز دیکھنے میں ملی صحیح ٹرائی کر رہا ہوں کچھ نہ کچھ سیکھنے میں ملے کیونکہ آپ کو پتا ہے انٹرنیشنل کرکٹ میں بہت آپ کو تو ہیوی بیٹس مین آ گئے ہیں جو اتنے اتنے موٹے بلے سے کھیلتے ہیں ہمیں بھی کچھ سیکھنا ہے تو کھیلنا ہے تو اس لیے کوشش کر رہا ہوں کچھ نہ کچھ نیا سیکھوں تو اللہ کا شکر ہے کافی اچھا جا رہا ہے یہ ٹورنامنٹ آپ کے لیے آئیڈیل ہے واپس ٹیم میں آنے کے لیے کیونکہ یہاں پہ اگر آپ پرفارمنس کرتے ہیں تو آگے جائیں گے یہ سمجھتے ہیں آپ کہ آپ کے لیے امپورٹنٹ ٹورنامنٹ بالکل یہ میرے یہ تھینک یو فار پی سی بی جنہوں نے یہ پی ایس ایل اسٹارٹ کیا اور ان شاء اللہ تعالیٰ میں پوری محنت کر رہا ہوں گھر سے اپنی پوری پریکٹس کر کے آیا ہوں فوکس ہوں پورا اس ٹورنامنٹ کے لیے تاکہ آگے ایشیا کپ اور ورلڈ کپ آ رہا ہے تو کوشش کر سکوں کہ اچھی پرفارم کروں اور اس میں سلیکٹ ہو سکوں اچھی نہیں بہت اچھی پرفارمنس آپ کی آج بہت بہت مبارک تھینک یو ویری مچ سعید اجمل دا مین آف دا میچ اوارڈ ونر ناؤ مے آئی انوائٹ شعیب ملک ٹو پلیز کم فارورڈ شعیب